نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى صدق الله العظيم اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرما رہے ہیں کہ جو شخص اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈرا اور اس نے اپنے آپ کو خواہشات سے روک لیا جو بری خواہشات ہیں فإن الجنة هي المأوى تو فرمایا اس کا ٹھکانہ اللہ نے جنت بنا دیا۔ جو انسان اللہ کے حکموں پر چلتا ہے اور اللہ کے جو اتارے ہوئے مضامین ہیں قرآن کریم کے اندر ان کو ان پر عمل کرتا ہے اور اپنے خواہشات کو پیچھے کرتا ہے، اللہ کے احکام کو آگے مقدم رکھتا ہے، اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں کہ میں نے اس کا ٹھکانہ جنت بنا دیا۔ حقوق اللہ، خواہ ان کا تعلق حقوق اللہ سے ہو یا حقوق العباد سے ہو، اللہ کی عبادت سے ہو یا امانت سے ہو، سب کے اندر اللہ کے حکم کو ماننا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا واقعہ مجھے یاد آ گیا کہ اللہ کا ڈر جو ہے وہ دل کے اندر ہونا چاہیے۔ حدیث پاک کے اندر ارشاد فرمایا جب انسان کے دل کے اندر اللہ کا خوف آ جائے گا تو پھر حقیقت میں وہ عقل مند بن جائے گا۔ راس الحکمت مخافت اللہ، کہ حکمت کی جو جڑ ہے وہ اللہ کا خوف ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ ایک مرتبہ جا رہے تھے اپنے ساتھیوں کے ہمراہ، راستے میں ایک جگہ پڑاؤ کیا، وہاں پر ٹھہرے تو کھانے کا وقت ہوا، دوپہر کا وقت تھا، گرمی کا موسم ہے، کھانے کے لیے دسترخوان بچھاتے ہیں اور کھانا شروع کرنے لگتے ہیں کہ ایک چرواہے پر نظر پڑی، چرواہے کو دیکھا کہ وہ بکریاں چرا رہا ہے۔ آپ نے اس کو بلایا اور اپنے ساتھ کھانے کے لیے دعوت دی کہ آؤ بھائی تم بھی کھاؤ۔ چرواہے نے کہا کہ میں تو انی صائمن، میں تو روزے دار ہوں، میں نے تو روزہ رکھا ہوا ہے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ بڑے متاثر ہوئے، غلام ہو کر گرمی کا موسم بھی ہے پھر بھی روزہ رکھا ہوا ہے، اللہ اکبر، بڑے خوش ہوئے، بڑے متاثر بھی ہوئے کہ غلام نے روزہ رکھا ہوا ہے۔ اور پھر اس نے کہا کہ بھئی اتنی گرمی کے اندر تو نے روزہ رکھا ہوا ہے، چھوڑ بھی سکتا تھا، نفلی روزہ ہے، آج ہم جو ہے وہ فرضی روزہ بھی نہیں رکھتے۔ کتنے ہمارے ایسے دوست اور بزرگ ہیں کہ جو اصل جو حقیقتاً جو اللہ نے فرض قرار دے دیا، اقیم الصلاۃ و آت الزکا کے بعد فرمایا یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، فرض کیا گیا تم پر روزہ۔ حدیث پاک کے اندر ارشاد فرمایا کہ جو شخص رمضان کا ایک روزہ جان بوجھ کر چھوڑ دے، فرمایا پوری زندگی روزے رکھتا رہے، پھر اس ایک روزے کا ثواب حاصل نہیں کر سکتا، پوری زندگی بھی رکھے۔ آج ہم فرد روزے بھی نہیں رکھتے تو پہلے غلام بھی جو ہے وہ نفلی روزے بھی گرمی کے ایام کے اندر بھی رکھا کرتے تھے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے متاثر ہوئے، پوچھا کیوں جو ہے روزہ رکھا ہے تو انہیں بڑی گرمی ہے، بعد میں رکھ لیتا؟ تو وہ کہنے لگا، اس نے قرآن پاک کی آیت پڑھی، کلوا واشربوا ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ، کہ میں اس لیے روزہ رکھ رہا ہوں کہ اللہ قیامت کے دن ارشاد فرمائیں گے کھاؤ اور پیو، کھاؤ اور پیو۔ جب انسان جنت میں جائے گا اللہ کہیں گے کھاؤ اور پیو، اور یہ بدلہ ہے ان اعمال کا جو تم دنیا کے اندر گزرے ہوئے اوقات کے اندر کر کے آئے ہو، جو تم دنیا کے اندر نیک عمل کر کے، اب یہاں پر جو ہے نا تمہارے لیے کھانا اور پینا خوب جنت ہے، جو مرضی یہاں پر کھاؤ پیو اور اپنی من چاہی زندگی جو ہے نا وہ گزارو۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت متاثر ہوئے اور غلام سے پھر اس کا امتحان لینے کے لیے کہا، بھائی تم نے روزہ تو رکھا ہوا، چلو ایک بکری ہمیں دے دو، ہم اس کو ذبح کرتے ہیں، شام کو تم بھی روزہ افطار کرنا، ہم بھی کریں گے۔ اس نے کہا کہ نہیں، میں بکری نہیں دے سکتا، یہ تو میرے مالک کی ہے، مالک سے پوچھوں گا پھر دوں گا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ مالک تو یہاں موجود نہیں ہے، ایک بکری دے دے کیا پتا چلے گا۔ غلام کہنے لگا، امیر المؤمنین، اگر مالک موجود نہیں ہے تو اللہ تو موجود ہے، عین اللہ، اس کے الفاظ تھے عین اللہ، عینہ کا مطلب اللہ کہاں چلا گیا، اللہ تو ادھر ہی ہے، اللہ تو دیکھ رہا ہے، مالک موجود نہیں ہے تو کوئی کیا ہوا۔
جو اصل مالک ہے وہ تو دیکھ رہا ہے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور زیادہ متاثر ہو گئے. جب اپنے گھر آئے, اپنے مقام پر آئے تو راستے میں کہہ رہے تھے, دیکھو چرواہا, چرواہا کہہ رہا ہے این اللہ این اللہ, اللہ کہاں چلا گیا, اللہ کہاں چلا گیا, اور بڑے خوش تھے. پھر چرواہے کو بلایا اور اس بکریوں کے جو مالک تھا اس سے بات کی, اس سے بکریوں کو ریوڑ بھی خرید لیا اور چرواہے کو بھی خرید لیا. ساری بکریاں اس چرواہے کو دے دی اور اس غلام کو آزاد کر دیا اور کہا کہ یہ بکریاں بھی تیری ہیں اور آزاد بھی آج سے تو ہو گیا ہے, اور کہا کہ مجھے امید ہے کہ تیری ایمانداری نے آج تجھے اس غلامی سے نجات دلا دی ہے اور انشاءاللہ جہنم کی آخرت کے اندر جہنم سے بھی آزادی ہو جائے گی. اللہ کی ذات سے امید ہے کہ آخرت کے اندر جہنم سے بھی آزادی ہو جائے گی. تو جو اللہ کا خوف ہے, اس غلام کے دل کے اندر اللہ کا خوف تھا کہ بھائی اللہ تو دیکھ رہا ہے مجھے, مجھے اللہ دیکھ رہا ہے. آج ہم لوگوں کے سامنے جو ہے نا وہ جو ہے نا ہر اچھا عمل کرتے ہیں لیکن تنہائی کے اندر برائی کی طرف بھی راغب ہو جاتے ہیں, تو یہ اللہ کو پسند نہیں ہے. جو تنہائی کے اندر بھی اللہ کو یاد کرے گا اور اللہ کے حکم کو پورا کرے گا. فرمایا کہ جو شخص تنہائی میں اللہ کے ذکر سے رویا, اللہ کی یاد سے رویا, اللہ تبارک و تعالی اس کو اپنے عرش کے سائے کے نیچے جگہ عطا فرمائیں گے. تو جو ہے نا جب مجمع کے بغیر بھی انسان کو انسان جو ہے وہ اللہ سے ڈرے, جہاں لوگ نہیں ہیں وہاں تو انسانوں سے حیا ہوتی ہے, لیکن جہاں پر جو ہے لوگ موجود ہیں وہاں پر جو ہے نا اللہ سے حیا کرنا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند ہے, وہاں پر اللہ سے ڈرنا. فرمایا جو تنہائی میں اللہ سے ڈرے گا اللہ اس کو ایمان کی حلاوت نصیب فرمائیں گے. اللہ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.